was built to last. When the webs are weaving, I could change the past. I'm achieving, now my foot on the gas. Never stop competing. If you break my glass, then this life's... Assalamu alaikum. Ji, ye lawn baroshia ki shirt hai. مختلف کلر اور ڈیزائنوں میں اویلیبل ہے. ₹550 کا شرٹ ہے جی, 550 کا شرٹ ملے گا. بڑا عرضے پونے دو گز شرٹ ملے گا جی. تصویریں آپ کو واٹس ایپ میں مل جائیں گی جی. یہ کچھ اور کلر ہے اس میں. یہ والے ڈیزائن بھی اس میں موجود ہے جی. ہول سیل میں 550 کا شرٹ ملے گا جی. 550 کا شرٹ ہے.